अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों के? ठीक ठाक? आप लोग कैसे? ठीक है? कहानी सुनने के लिए तैयार हैं आप लोग? लेकिन कहानी सुनने से पहले मैं आपको एक बात बताऊं, हमारे पास बहुत सारे खत आए थे और उसमें पता है आप सबसे पसंदीदा कौन है इस प्रोग्राम में? चीकू। चीकू के लिए इतने खत आए कि मैं जेलस हो गई। मुझे लोग पसंद करते हैं। बिल्कुल आपको पसंद करते हैं। अच्छा हाँ, तो फिर आज कहानी मैं सुनाऊंगा। इतना भी पसंद नहीं करते, नहीं कहानी मैं ही सुनाऊंगी। मैं नाराज हो गया। ओफ चीकू, अच्छा तुम कहानी सुन तो लो पहले। पहले मुझे बता, मैं सुनाऊंगा नहीं सुनाऊंगा? नहीं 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 नहीं। नहीं। अच्छा ठीक है, आप सुनाएं। कहानी सुनोगे तो सही ना? चलिए सुनाते हैं। ओके, बाद में नाराज हो जाना। ठीक है। अच्छा, ये कहानी एक नॉटी शरारती मोल की कहानी। आप लोगों को पता है ना मोल क्या होता है? क्या होता है? चूहा जैसा काले रंग का होता है और जमीन के अंदर है। जमीन के मिट्टी की बहुत नीचे है बहुत नीचे रहता है। ये भी एक ऐसे, और आप नहीं जा सकते हो। हम नहीं जा सकते वहाँ, बिल्कुल नहीं, हमारा हाथ ही नहीं फिट आता ना, छोटे छोटे होल्स बनाते हैं। चलें जी। मुझे पता नहीं वो कैसे जाते हैं। कुछ छोटे होते हैं ना, और उनकी नोज़ेस इतने कितने बड़े होते हैं? तो शायद वो बाद में कवर करके मोल रख देते जैसे हैं। होते नहीं हैं, फिर वो भाग के ना मोल इतने होते हैं और उनके होल जैसे। इतने होते हैं। चलें कहानी शुरू करें। चलें। दूर एक बर्फीले पहाड़ पर एक घर था जिसमें एक मोल, उसकी बीवी और उनके 5 बच्चे रहते थे। दूर दूर तक बर्फ ही बर्फ थी और उनका घर भी बर्फ से ढका हुआ था, मगर घर के अंदर बहुत सुकून था और बिल्कुल भी सर्दी नहीं थी। एक दिन मोल ने अपने बच्चों से कहा, घर से उस वक्त तक बाहर नहीं निकलना जब तक बर्फ ना पिघल जाती और गर्मियां ना आ जाती। ये कह के मोल और उसकी बीवी अपने कमरे में जाकर सो गए। सारे बच्चे भी अपने कमरे में अपने कंबल ओढ़कर सो गए, लेकिन टूटू की आंख में बिल्कुल भी नींद नहीं थी। अभी बर्फ पिघलने में और गर्मियां आने में बहुत दिन हैं। उस वक्त तक तो मैं घर बैठे बैठे बोर हो जाऊंगा। टूटू ने ये सोचा और अपनी गेंदों से खेलने लगा। तुमने सबकी नींद खराब कर दी है, ये कोई वक्त है गेंद खेलने का? टूटू के अम्मी अब्बू ने डांट कर उसे कहा। टूटू सॉरी बोलकर अपने कमरे में चला गया, लेकिन उसके दिल में कुछ और ही था। जब सब सो गए तो टूटू ने अपनी चीजें एक गठरी में बांधकर अपने कंधे पे रख दी और बाहर निकल गया। ये सही काम किया था उसने? नहीं ना? देखते हैं उसके साथ क्या होता है। टूटू को नरम नरम बर्फ पर चलने में बहुत मजा आ रहा था और वो अपने पीछे अपने पांव के गहरे गहरे निशान छोड़ता आ रहा था। वी करता हुआ टूटू एक ढलान पर से फिसल गया। ढलान पर से फिसलने की वजह से खूब बर्फ उड़ी। टूटू को इतना मजा आ रहा था कि उसे बर्फबारी शुरू होने का पता ही ना चला। फिर टूटू को एक अनोखा ख्याल आया, क्यों ना बर्फ का आदमी बनाया जाए। बस फिर क्या था, टूटू ने बर्फ का एक मोटा सा आदमी बनाया। टूटू को उसकी आंखें, मुंह और गोल गोल नाक बनाने में बहुत मजा आया। फिर खेलते खेलते बहुत देर हो गई और टूटू थक गया और उसे हल्की हल्की सर्दी लगने लगी और अपना गरम गरम बिस्तर याद आने लगा। लेकिन जैसे ही टूटू ने पलट कर देखा, उसे अपने पाँव के निशान नजर ना आए। क्यों? आपको पता है क्यों नहीं नजर आए? मैं बताऊं? हाँ बताएं। क्योंकि बर्फबारी हो रही थी और बर्फ ने सारे निशानों को ढक दिया था। बिल्कुल, क्योंकि उसके पाँव के निशान बर्फबारी की वजह से छुप गए थे। अब वो अपने घर कैसे जाएगा? वो तो बड़े गहरे गहरे निशान बना रहा था ना कि वो अपने घर फिर पहुंच सके, कि उसको घर का रास्ता याद आए। अब बेचारा वो घर नहीं पहुंच सकता। टूटू बहुत देर तक अपने घर का रास्ता तलाश करता रहा और इधर उधर भटकता रहा। फिर कुछ देर बाद सूरज निकल आया और बर्फबारी बंद हो गई। अचानक उसकी नजर एक बड़े कानों वाली नन्ही सी सफेद चूहिया पर पड़ी, जो एक जमे हुए तालाब पर फिसल रही थी। मैं टूटू हूँ, तुम कौन हो? टूटू ने चूहिया से पूछा। मैं नन्ही हूँ, तुम स्केटिंग करोगे? चूहिया ने नाम बताते हुए पूछा। चूहिया को फिसलता हुआ देखकर टूटू का दिल भी उसकी तरह फिसलने को चाहा
اور وہ آہستہ آہستہ جمے ہوئے تالاب پر پیر رکھتا ہوا آگے بڑھنے لگا، لیکن جیسے ہی اس نے پھسلنے کے لیے پاؤں اٹھایا، تالاب کے اوپر جمی ہوئی برف ٹوٹ گئی اور ٹوٹو چھپاکے سے ٹھنڈے ٹھنڈے پانی میں جا گرا۔ بچاؤ بچاؤ، پانی بہت ٹھنڈا ہے، ٹوٹو چلایا۔ پاس ہی ایک خرگوش اپنے بیٹے کے ساتھ آگ جلانے کے لیے لکڑیاں جمع کر رہا تھا۔ اس نے ٹوٹو کی چیخ سنی اور رسی کا پھندا بنا کر فوراً ٹوٹو کی طرف پھینکا، جسے ٹوٹو نے پکڑ لیا۔ خرگوش نے کانپتے ہوئے ٹوٹو کو ٹھنڈے پانی سے نکالا، کمبل میں لپیٹا اور اپنی برف گاڑی پر لٹا کر اپنے گھر لے آیا۔ خرگوش نے گھر پہنچتے ہی ٹوٹو کے گیلے کپڑے سکھانے کے لیے ایک رسی پر ٹانگ دیے اور ٹوٹو کو ایک گرم کمبل میں لپیٹ کر آگ کے سامنے سلا دیا تاکہ اس کی سردی دور ہو۔ جب ٹوٹو سو گیا تھا تو خرگوش نے اپنی بیوی بچوں سے کہا، بیچارہ ننھا چوہا بہت تھکا ہوا لگ رہا ہے، جب یہ جاگ جائے گا تو میں اس سے اس کے گھر کا پتہ پوچھوں گا۔ ادھر جب مول اور اس کی بیوی کو پتہ چلا کہ ٹوٹو گھر پہ نہیں ہے تو سب پریشان ہو گئے۔ مول کی بیوی غمزدہ لہجے میں بولی، باہر کتنی سردی ہے، پتہ نہیں میرا ٹوٹو کہاں اور کس حال میں ہوگا۔ اور سب گھر والے لالٹینیں اٹھا کر ٹوٹو کی تلاش میں نکل پڑے۔ ٹوٹو کتنا گندا ہے نا، بہت بغیر بتائے چلا گیا ہے نا، اور کتنے سارے لوگوں کو پریشان کیا اس نے۔ صرف تھوڑی دیر کے لیے اگر بور ہو جاتا اتنی پریشانی تو نہ اٹھانی پڑتی نا اس کو، صحیح بات ہے نا، اور کہنا مانتا۔ ہاں۔ ٹوٹو نے کیا سب سے بڑی غلطی کیا کی تھی؟ کہنا نہیں مانا تھا۔ اچھا اب کیا ہوا کہ سارے گھر والے ٹوٹو کو ڈھونڈنے چلے۔ ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ بڑے کانوں والے سفید چوہے کے گھر جا پہنچے۔ ٹوٹو کے ابو نے پریشانی سے کہا، معافی چاہتا ہوں کہ میں نے آپ کو اس سخت سردی میں تکلیف دی۔ بات دراصل یہ ہے کہ میں اپنے چھوٹے بیٹے ٹوٹو کی تلاش میں ہوں۔ جب سفید چوہے کی بیٹی نے یہ سنا تو فوراً ٹوٹو کے تالاب میں گرنے سے خرگوش کے بچانے اور اپنے گھر لے جانے تک ساری باتیں بتا دی۔ بس پھر کیا تھا، مول اور اس کی بیوی نے چوہے کا شکریہ ادا کیا اور سب کے سب بھاگم بھاگ خرگوش کے گھر جا پہنچے۔ ٹوٹو کی امی نے جب ٹوٹو کو خیریت سے دیکھا تو دوڑ کے اسے گلے لگاتے ہوئے بولی، خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تم خیریت سے ہو، ہم سب بہت پریشان تھے۔ پھر مول اور اس کی بیوی نے خرگوش اور اس کے گھر والوں کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے ٹوٹو کی مدد کی اور اس کا اتنا خیال رکھا۔ خرگوش کی بیوی نے سب کو گرم گرم چائے پیش کی، سب خوش تھے اور کسی نے بھی ٹوٹو کو برا بھلا نہ کہا۔ کیوں نہیں کہا بھائی؟ اس لیے ٹوٹو اس وقت خود اتنا پریشان تھا، ہے نا۔ اب اگر ساروں کے سامنے اس کو ڈانٹنے لگتے تو وہ بھی تو اچھی بات نہیں تھی نا۔ صحیح کہہ رہی وہ تو ڈانٹیں گے گھر لے جا کے، لیکن اب وہ بیچارہ ڈرا ہوا تھا، تھکا ہوا تھا، سردی لگی ہوئی تھی نا، تو اس وقت کسی نے نہیں کہا۔ اور اب ٹوٹو کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا اور اس نے اپنی امی ابو سے معافی مانگتے ہوئے کہا، اگر میں آپ لوگوں کا کہنا مان لیتا تو اس مصیبت میں کبھی نہ پھنستا اور کسی اور کو بھی تکلیف نہ دیتا۔ میں آپ لوگوں سے وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ سے ہمیشہ اپنے بڑوں کا کہنا مانوں گا۔ کتنی اچھی بات ہے نا۔ نہیں، پہلے آپ مجھے بتائیں کہ ٹوٹو کو اینڈ میں اس نے لیسن سیکھ لیا تھا نا، اور آپ نے کیا کیا سیکھا اس کہانی سے؟ کہ اپنی امی کی بات سننی ہے، کبھی کہیں نہیں جانا ہوتا، امی ابو کی پرمیشن رات کو، اور کبھی بھی اور امی کی بات سننا ہوتا ہے۔ ہاں، بیکاز جب آپ چھوٹے ہوتے نا تو آپ کو کبھی کبھی گھر کا راستہ بھول جاتے، تو اکیلے اگر مما پاپا آپ کو جتنا بھی ڈانٹے نا تو اکیلے کبھی نہیں نکلنا چاہیے، ہے نا۔ مجھ سے بھی پوچھے نا۔ اچھا آپ سے کیا پوچھوں؟ ہمیشہ بڑوں کا کہنا ماننا چاہیے۔ بالکل۔ اور یہ کہ کبھی بھی اس طرح کی شرارتیں نہیں کرنی چاہیے۔ بالکل۔ اور بغیر بتائے گھر سے نہیں نکلنا چاہیے، ہاں ورنہ مشکلیں گھیر لیتی ہیں، بالکل، ہے نا۔ اور شکریہ ادا کرنا چاہیے اگر کوئی بالکل، مدد کرے تو۔ یہ شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو کسی کے بارے میں کچھ پتا ہو اور آپ انفارمیشن دے سکتے ہو تو آپ کو دینا چاہیے۔ اور کبھی آپ اگر گھبراہٹ میں کسی سے آپ نے پوچھنا تو جیسے مول نے خرگوش کو چوہے کو کہا کہ آئی ایم سوری کہ میں نے آپ کو ڈسٹرب کیا اتنی سردی میں، ہے نا، تھینک یو کہنا چاہیے۔ بٹ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے آپ کو بڑوں کا کہنا ماننا چاہیے، ہے نا۔
اب آپ کی ناراضگی گئی مسٹر چیکو؟ کہاں سے گئی؟ آئے ہائے ابھی تو سارے مورلز آپ نے مجھے بتا دیے فٹ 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 کر کے. ہاں یہ تو ہے. یہ تو ہے. اچھا میں ایک اور آپ کو بتاؤں, بہت بڑی سرپرائز ہے. کیا؟ آپ کو پتا ہے, یعنی آپ لوگوں کو کیسے پتا ہوگا, اب ہمارا نیکسٹ ہماری کہانی کون پڑھے گا؟ آپ کی کوئی دوست ہوں گے, وہ آئیں گے اور سنائیں گے. نہیں, پھر ہماری اگلی کہانی چیکو پڑھے گا. ہاں چیکو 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 چیکو. ارے جلدی سے اس کو ادھر لے جاتے صوفے پہ, جلدی سے. چیکو, اوئے چیکو. بریک کے بعد آتے. چیکو